موجودہ پھیلی ہوئی وبا سے حفاظت کے لیے وہ جو خامخواہ جگہ جگہ ستائے جا رہے ہیں ان کی خلاصی کے لیے، اور جو بیمار ہیں ان کی شفا کے لیے، اور جو بیمار نہیں ہیں ان کی اس بیماری سے حفاظت کے واسطے دعاؤں کا اہتمام ہمیں کرنا چاہیے، اور اللہ ہمت دے توفیق دے تو تہجد کی نماز کا خصوصیت سے اہتمام کیا جائے، روزانہ فجر کی نماز کے بعد سر پر ہاتھ رکھ کر بسم اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی اللہم اذہب عنا الہم والحزن والاذى، یہ دعا بھی اہتمام سے کہا کرے. سلام پھیرنے کے بعد فجر کی نماز کے بعد روزانہ صبح سر پر ہاتھ رکھ کر بسم اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی اللہم اذہب عنا الہم والحزن والاذى. ایک دفعہ اور پڑھ دیتا ہوں، اس لیے کہ سنتے ہیں کہ تین مرتبہ سننے پر اکثر کو یاد ہو جاتا. لطیفہ بھی سنا ہوگا آپ نے، بادشاہ نے اعلان کیا تھا کہ جو بھی نئی غزل سنائے گا ہم اسے بڑا انعام دیں گے. تو اس کے دربار میں ایک آدمی ایسا تھا جو ایک مرتبہ ہی سننے سے یاد ہو جاتا تھا، اور دوسرا آدمی وہ تھا جو دو مرتبہ سننے پر یاد ہو جاتا تھا، اور تیسرا خود بادشاہ تھا، تین دفعہ سننے پر یاد ہو جاتا تھا. تو اب شاعر نے غزل سنائی تو فوراً وہ درباری جو ایک مرتبہ سنتے یاد ہو جاتا تھا، صاحب یہ پرانی ہے میرے کو بھی یاد ہے، یہ تو تمہارے کو یاد ہے، سناؤ دیکھیں. وہ سنایا تھا ابھی دو دفعہ ہو گیا نا، تو دوسرا جو درباری تھا وہ بولتا ہاں صاحب میرے کو بھی یاد ہے. پھر بادشاہ یہ بولتا تھا میرے کو بھی یاد ہے تو پرانی سے. تو ایک شاعر صاحب شعور تھا، سمجھ گیا قصہ کیا ہے. اس نے جا کے کہا کہ نئی غزل لے کے آیا ہوں. بولے اچھا سناؤ دیکھیں. تو اس نے ایک شعر سنایا، ایک شعر سنانے کے بعد میں کہا کہ صاحب نئی ہے یا پرانی ہے، مل کے پوچھا گیا. بولے وہاں سے اگر نئی ہے بولے تو انعام گھٹ، پرانی ہے بولے تو انہیں بولتا تھا دوسرا شعر کیا ہے سناؤ، تیسرا شعر کیا ہے سناؤ. یوں پکڑا درباریوں کو جا کے. تو بہرحال عام طور پر تین دفعہ سننے پر لوگوں کو یاد ہو جاتا، اس لیے میں تیسری دفعہ بھی سنا دے رہا ہوں. بسم اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی اللہم اذہب عنا الہم والحزن والاذى، کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما اور مجھ سے ہم کو، غم کو اور تکلیف کو دور فرما. ہم آج کل جو گھر دلوں میں دماغوں میں جو فکریں لاحق ہیں، ان فکروں کی وجہ سے جو ذہنوں پر بوجھ رہتا ہے، ٹینشن رہتا ہے، اس واسطے ہندوستان کے ایک بڑے عالم نے اس کی ترجمانی کرتے ہوئے یوں کہا کہ ہم سے مراد ٹینشن ہے. حضرت مولانا مفتی سعید صاحب دامت برکاتہم نے فرمایا کہ اس سے مراد
टेंशन है टेंशन, कि अल्लाह मेरी जहनी फिक्र को दूर फरमा दे और जो रंज गम की चीजें हैं उसे दूर फरमा दे और जो तकलीफ की चीजें हैं उसे दूर फरमा दे। वालिमन हसने हसीन में ये तो दुआओं का की जखीम किताब है, उसमें ये हिस्सा मौजूद है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ को पढ़ते थे। एक तो ये, दूसरे अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन मुनकरातिल अखलाकी वल अहवाई वल अदवा। ऐ अल्लाह बुरे अखलाक से, बुरी ख्वाहिशों से, बुरी बीमारियों से मैं तेरी पनाह मांगता हूं। इस दुआ का भी एहतमाम करना चाहिए, अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन मुनकरातिल अखलाकी वल अहवाई वल अदवा। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन मुनकरातिल अखलाकी वल अहवाई वल अदवा। बस आज इतना ही। अब ताला जल्ले शानुहू मुझे आपको सबको इल्म सही अमल सालेह की तौफीक अता फरमाए।